बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी की तरफ से बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। आज सुबह सवेरे जो है पीपीएससी की एडवर्टाइज नंबर 6 भी आ गई है। और मज़े की बात यह है कि ये जो एडवर्टाइज नंबर आपके सामने 5 है, ये जंग न्यूज़ पेपर में आई, और जो एडवर्टाइज नंबर 6 है वो दुनिया न्यूज़ पेपर में आई है। तो उसमें जनरल पोस्टें हैं जनाब। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी जनाब, तमाम स्टूडेंट जो पीपीएससी की तैयारी करें हमारी एकेडमी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं डिटेल में। जी जनाब, एडवर्टाइज नंबर 6 है, ये देख सकते हैं। और ये जो है ना वेबसाइट के ऊपर जो है तकरीबन 9:30 बजे तक यहाँ पे शो हो जाएगी। इसमें सबसे पहले है प्रोबेशन पर पेरोल या प्रोबेशन ऑफिसर, जो कि पंजाब प्रोबेशन एंड पेरोल सर्विस होम डिपार्टमेंट के अंदर है। इसमें 22 पोस्टें हैं, 17 ओपन मेरिट की हैं। मास्टर डिग्री इन सोशल वर्क या सोशल वेलफेयर या सोशियोलॉजी या रूरल स्टडी, ये 4 डिग्रियाँ मांगी हुई है जनाब। मास्टर डिग्री हो यानी कि सोशल वर्क में हो, सोशल वेलफेयर ऑफिसर में हो, या सोशियोलॉजी में हो, या रूरल स्टडी में हो। अब ये जिस बंदे ने बीएस प्रोग्राम किया हुआ है इन सब्जेक्ट में वो भी एलिजिबल होगा। ठीक हो गया। इसके अलावा जो है इसमें जो है इक्वल डिग्री अगर आप रखते हैं लाइक दैट सोशल वर्क सोशियोलॉजी में, तो भी आप जो है एलिजिबल होंगे, क्योंकि जिस बंदे की क्वालिफ़िकेशन सेम होगी। मैं आपको यहाँ पे जो है वो एक चीज़ दिखा देता हूँ। पीपीएससी इक्वलेंट क्वालिफ़िकेशन जो है इसमें जनाब हमारे सामने बायोलॉजी, जोलॉजी, केमिस्ट्री, कंप्यूटर, इकोनॉमिक्स, एजुकेशन, कॉमर्स, जियोलॉजी, होम डिपार्टमेंट, होम इकोनॉमिक, जर्नलिज्म, पाक स्टडी, पोलिटिकल साइंस, साइकोलॉजी, फिजिकल एजुकेशन, सोशल वर्क। अब सोशल वर्क में जो है मास्टर सोशल वर्क है, वुमेन स्टडीज़ है, जनरल स्टडीज़ है, पॉपुलेशन स्टडी है, रूरल स्टडी है। तो इनमें सारे सोशियोलॉजी के अंदर ये वाली सारी डिग्रियाँ आ रही हैं। तो आई थिंक ये सारी डिग्रियों वाले जो है अप्लाई कर सकते हैं। बहरहाल आप ट्राई करें, बाकी इंटरव्यू में देखा जाएगा। अच्छा जी, इसमें जनाब उन्होंने कहा है जी क्वालिफिकेशन रिलेटेड 100 नंबर का एमसीक्यू पेपर आएगा। यानी क्वालिफिकेशन मतलब इन 4 सब्जेक्ट में से पेपर आएगा। ठीक हो गया। मेल की 35 है, फीमेल की 38 है। तो ये भी बड़ी ज़बरदस्त पोस्ट है। इसके बाद रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑफिसर डिप्टी कमिश्नर राजनपुर, जूनियर क्लर्क की 4 पोस्टें हैं। सिर्फ राजनपुर डिस्ट्रिक्ट के लोग जो है अप्लाई मतलब कर सकते हैं जिनका डोमिसाइल राजनपुर का है। इसमें जनाब हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट का मतलब होता है एफए, एफएससी, आईकॉम वाले बंदे अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर की 25 वर्ड पर मिनट टाइपिंग चाहिए। प्रोफिशेंट इन एमएस ऑफिस और कंपेटिबल ऑफिस एप्लीकेशन। एक बात याद रखें कि यहाँ पे कंप्यूटर एप्लीकेशन टाइपिंग चाहिए, लेकिन डिप्लोमा नहीं चाहिए। ठीक हो गया। और इसमें जनाब 80 नंबर का कंप्यूटर रिलेटेड 80 नंबर जनरल नॉलेज पेपर आएगा, और 20% जो है एमएस कंप्यूटर का आएगा। ओनली दोज कैंडिडेट विल बी कॉल्ड फॉर टाइपिंग या प्रोफिशिएंसी टेस्ट हु क्वालिफाई द जनरल एबिलिटी। जो यहाँ पास करेंगे उनको ही टाइपिंग या प्रोफिशिएंसी के लिए, दोनों के लिए बुलाया जा सकता है। पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के अंदर जनाब ये जॉब है। हार्डवेयर टेक्नीशियन की 2 जॉब हैं। इसमें जनाब हार्डवेयर का एक डिप्लोमा होता है, कंप्यूटर हार्डवेयर का, वो वाला आपके पास 100 नंबर का पेपर आएगा। तो सबसे अहम जो पोस्ट है आज की, जिसमें तमाम लोग अप्लाई भी कर सकते हैं, जिसमें हर डिग्री वाला अप्लाई करते हैं, वो है जनाब लोकल फंड ऑडिट पंजाब फाइनेंस डिपार्टमेंट पंजाब के अंदर। एडिटर की 16 स्केल की जॉब है, रेगुलर बेस पे पहले दिन से। इसमें जनाब सबसे पहले जनाब नंबर ऑफ पोस्ट पे देखें। इसमें उन्होंने डिवीजन वाई दी है। प्रोविंशियल डायरेक्टोरेट लाहौर के अंदर जो है टोटल जो है 2 है। लाहौर की अंदर 15 टोटल पोस्टें हैं। 14 ओपन मेरिट की हैं, मिनोरिटी की हैं। ये डायरेक्टोरेट की हैं, ये सिर्फ लाहौर की हैं। अच्छा जी, गुजरांवाला की जो है 3 है, रावलपिंडी की 4 है, सरगोदा की 8 है, फैसलाबाद की 4 है, मुल्तान की 3 है, भावलपुर की 5 है, डीजी खां की 5 है, साहिवाल की 1 है। अच्छा जी, इसमें जनाब कौन कौन से डोमी सेल वाले अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए आपको ये वाला कॉलम पढ़ना पड़ेगा। अब लाइक जैसे लाहौर है, लाहौर डिवीजन के अलावा लाहौर डिवीजन में मतलब लाहौर के अंदर कितने ज़िले आते हैं, 4-5 ज़िले आते हैं, तो वो सारे अप्लाई। गुजरांवाला में कितने ज़िले आते हैं, जैसे मुल्तान का मुझे पता है। मुल्तान में डिस्ट्रिक्ट लोधरा, खानेवाल, विहाड़ी, मुल्तान खुद, ये 3-4 ज़िलों वाले अप्लाई कर सकते हैं 3 सीटों के ऊपर।
تو خیر یہ ڈسٹرکٹ وائز سیٹیں ہیں. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی پورے پنجاب میں 50 سیٹیں تو بہت اچھی سیٹیں ہوتی، لیکن ڈسٹرکٹ وائز سیٹیں ہیں تو یہ اس لیے آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے جناب اس کے اوپر لازمی کوشش کریں. اب اس کے اوپر کون سی ڈگری والے اپلائی کرتے ہیں؟ اگر آپ نے ایم بی اے فائنانس کیا ہوا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں کیا ہوا تو پھر ایم کام کیا ہو، ایم کام نہیں کیا ہوا تو پھر بی بی اے کیا ہو، بی بی اے بھی اگر آپ نے نہیں کیا ہوا تو بی بی اے فائنانس کیا ہو، بی بی اے فائنانس بھی اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو پھر بی کام ہو سیکنڈ ڈویژن میں. اگر بی کام بھی نہیں ہے تو پھر آپ کے پاس بیچلر ڈگری ہونی چاہیے، لیکن اس کے اندر آپ کے اندر جو ہے آپ نے میتھ پڑھی ہو یا پھر اکنامکس پڑھی ہو یا پھر اسٹیٹ پڑھی ہو، ان تینوں میں سے ایک سبجیکٹ بھی اگر آپ نے پڑھا تو آپ ایلیجیبل ہیں. بیچلر ڈگری ود میتھ یا اکنامکس یا اسٹیٹ. جیسے لوگ جو ہے بی ایس سی ڈبل میتھ کر لیتے ہیں، ڈبل میتھ والے جو ہے بی ایس سی میتھ کاؤنٹ ہوتی ہے. کچھ لوگ جو ہے اکنامکس رکھ لیتے ہیں، آپشنل سبجیکٹ 200 نمبر کی اکنامکس ہوتی ہے تو وہ بھی ایلیجیبل ہے. کچھ لوگ جو ہے اسٹیٹ میتھ اکنامکس رکھ لیتے ہیں، کچھ لوگ کمپیوٹرس اسٹیٹ میتھ رکھ لیتے ہیں. یعنی آپ نے میتھ اسٹیٹ یا اکنامکس ان تینوں میں سے کوئی بھی سبجیکٹ پڑھا ہوا ہے نا، اور وہ کم از کم 200 نمبر کا پڑھو تو پھر آپ جو ہے ایلیجیبل ہوں گے. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے 100 نمبر کا بھی پڑھا ہے تو بھی آپ اپلائی لازمی کریں. ٹھیک ہو گیا. سرٹیفکیٹ اینڈ پروفیشن دینا ہے. یہاں پہ ایک بڑی اہم بات ہے، وہ کہتے ہیں سرٹیفکیٹ اینڈ پروفیشنسی ان ایم ایس آفس کے اندر بھی سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس 3 مہینے کا ہو، 4 مہینے کا ہو یا 6 مہینے کا ہو. تو اس لیے تمام اسٹوڈنٹ کے پاس 3 مہینے والا بھی ہے تو چل جائے گا، 4 مہینے والا بھی ہے تو چل جائے گا، 6 مہینے والا بھی چل جائے گا. میل کی 30 سال ایج ہے، فیمیل کی 33 سال ایج لمٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. 100 نمبر کا پیپر جناب ایم سی کیو ٹائپ پیپر آئے گا، جنرل نالج کا پیپر نہیں ہوگا. پیپر ہوگا جناب والا اکاؤنٹس آڈٹ ریلیٹڈ. ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہمیں پراپر ایک سیمینار اور پراپر ایک سیشن سٹارٹ کریں گے، کیونکہ اس کے اندر اکاؤنٹنگ اور آڈٹ کے ریلیٹڈ آئیں گے. اور آپ کو پتہ ہے الحمدللہ میرا ایم بی اے فائنانس ہے، ایم فل فائنانس ہے بلکہ، تو یہ میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے سبجیکٹ. تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہم کریں گے انشاءاللہ. اور اس کے اوپر بھی تمام اسٹوڈنٹ کو جو ہے نا پوری طرح تیاری کرائی جائے گی، اور انشاءاللہ کسی بندے کا ٹیسٹ فیل نہیں ہوگا. سب جو بھی ہمیں جوائن کرے گا اس کا ٹیسٹ میں نام ہوگا. اچھا جی، اس کے بعد آخری پوسٹ ہے فارسٹری وائلڈ لائف فشریز ڈپارٹمنٹ کے اندر ایک سیٹ ہے جناب بوٹانسٹ کی. ایم ایس سی باٹنی چاہیے سیکنڈ ڈویژن میں، یا بی ایس آنر چاہیے باٹنی کے اندر. 35 سال میل کی ہے، 30 فیمیل کی ہے. 100 نمبر کا سبجیکٹ پیپر آئے گا. تو یہ جناب آج کی بڑی اہم ترین نیوز تھیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں. دو اس میں یہ جو آڈٹ آفیسر کی جاب آئی ہے، اور آڈٹ آفیسر کی جاب کے ساتھ جو ہے یہ جو آپ کے سامنے جناب ہمارے سامنے یہ جو پے رول آفیسر کی جاب ہے، یہ بڑی اچھی جاب ہے آج کی. تمام وہ اسٹوڈنٹ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں، ہماری اکیڈمی کا جناب آج سے ٹیسٹ سٹارٹ ہو رہا ہے. ٹیسٹ سیریز ہے جناب، 50 ٹیسٹ ہوں گے، 3,000 ٹوٹل اس کی فیس ہے. اور یہ آج سے شروع ہو کے 5 اپریل تک چلے گا. 50 ٹیسٹ. 50 ٹیسٹ لوگ کہتے ہیں سر آپ کی فیس زیادہ ہے. فیس پہلے آپ یہ بتائیں کہ فیس زیادہ نہیں ہے، بلکہ آپ نے کیلکولیشن ہی غلط کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو 50 ٹیسٹ ہیں، میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں کہ یہ 50 ٹیسٹ میں آپ کے ضلع دار اے ڈی ایل ڈی اے ڈی پی ایس سی، اسسٹنٹ پی ایم ایس، ہیڈ کلاس، سوشل ویلفیئر آفیسر، میونسپل آفیسر، انفورسمنٹ انسپیکٹر، یہ ساری جو جاب میں نے مینشن کی ہے، تو یہ اپریل کے پہلے ویک میں پیپر ہونے کا امکان ہے. اور اس میں 50 ٹیسٹ ہیں. 50 ٹیسٹ کو 3 پہ ڈیوائڈ کریں، 60 روپے ایک ٹیسٹ کے بنتے ہیں. سب سے پہلے ہم آپ کو پی پی ایس سی کے نوٹس بھیجیں گے. ماڈل پیپر کے تمام ٹیسٹ لیے جائیں گے 2019 سے 2024 کے. 2024 کے سٹارٹ کریں گے. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں، ہماری رجسٹریشن کی آج لاسٹ ڈیٹ ہے جناب. اور انشاءاللہ آج سے ڈیٹا آنا سٹارٹ ہوگا. آج جو ڈیٹا آئے گا اس کا کل ٹیسٹ ہوگا. تمام وہ اسٹوڈنٹ جو جوائن کرنا چاہتے ہیں جناب، وہ فوراً جو ہے اپنی رجسٹریشن آج کروا سکتے ہیں. رجسٹریشن کروانے کے لیے نیچے جناب ڈسکرپشن کے اندر ہمارا نمبر موجود ہے، اور آپ جو ہے اس کو فالو کر سکتے ہیں. تو یہ جناب ہم آپ کو تھوڑا سا اس کا شیڈول بھی بتا دیتے ہیں کہ 15 فیب سے شروع ہوگا، یعنی ٹیسٹ کا لنک کل آئے گا لیکن ڈیٹا آج آ جائے گا. اور 31 مارچ، یہ 31 مارچ تک نہیں جائے گا بلکہ 5 اپریل تک جائے گا، کیونکہ گرینڈ ٹیسٹ بھی ساتھ ہوگا. پہلے ماڈل پیپر کے ٹیسٹ ہوں گے، پھر اس کے بعد جو ہے یہ والے پیپر ہوں گے. ٹھیک ہے، گرینڈ ٹیسٹ. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تک میں اجازت دیجیے، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جمعۃ المبارک کا دن ہے جناب، تمام لوگوں کو جمعہ بھی مبارک ہو. تھینک یو، اللہ حافظ.